نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، صدق الله العظيم. محترم سامعین اکرام، آج ہم اپنے کورس کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور استقامت عطا فرمائے. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی آیت مقدسہ تلاوت کی، جس میں قرآن مجید کے متعلق اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے قرآن مجید کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا، بس ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو ہمارے پڑھنے پڑھانے کا مقصد یہی ہونا چاہیے کہ ہمیں اس قرآن مجید سے نصیحت مل جائے. قرآن مجید سے نصیحت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ پاک دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، جب ان پر قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، ان کے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، تو ان کے ایمان بڑھ جاتا ہے، ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ اللہ پر توکل رکھنے والے ہوتے ہیں. تو قرآن کا مقصد نصیحت ہے، اور نصیحت کیا ہے؟ نصیحت یہی ہے. تو ہمیں سب سے پہلے یہی نیت کرنی چاہیے کہ ہم نے انشاءاللہ اس قرآن مجید کو حاصل کرنا ہے، اس کا ترجمہ سیکھنا ہے. مقصد کیا ہے؟ کہ اس سے ہمیں نصیحت مل جائے. اب ہم اللہ کے فضل و کرم سے اپنے کورس کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں چند باتوں کا جاننا ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ہم اللہ کی کتاب کو، اس کے الفاظ کو سمجھنے کے لیے ہم وقت دے رہے ہیں، تو سب سے پہلے یہ سمجھ لینا چاہیے کہ قرآن مجید کے اندر ٹوٹل 78,000 الفاظ ہیں، اور اگر متشابہات اس سے علیحدہ کر دیے جائیں، یعنی ایک جیسے الفاظ جو موجود ہیں ان کو علیحدہ کر دیا جائے، تو ٹوٹل 17,000 الفاظ رہ جاتے ہیں. اور چند بنیادی قواعد جو ابھی ہم بتائیں گے آپ کو، یہ سیکھ لینے کے بعد صرف 4,500 یعنی 4,500 الفاظ رہ جاتے ہیں جن کا ترجمہ سیکھنا ہوتا ہے. تو قرآن پاک کا سیکھنا انتہائی آسان ہے، اس کا ترجمہ سیکھنا بنسبت عربی کے انتہائی آسان ہے. ایک عام عربی ہے کہ آپ اس کے بہت سارے قواعد ہیں، اس کو سیکھتے ہیں، بولتے ہیں، لیکن قرآن پاک کا ترجمہ یہ انتہائی آسان ہے. اس کے لیے ہمیں اپنی آنکھوں کا استعمال کرنا ہے، دیکھنا ہے کہ کس طرح کورس کروایا جا رہا ہے کیا، پھر کان کا استعمال کرنا ہے، کیا الفاظ بولے جا رہے ہیں، اپنے ہاتھوں کا استعمال کرنا ہے، اور اشاروں کو دیکھنا ہے کس طرح اشارہ کیا جاتا ہے، اشاروں سے بات سمجھ آتی ہے. یعنی اپنے پورے وجود کو استعمال کرنا ہے قرآن مجید کے ترجمہ کو حاصل کرنے کے لیے. تو آج کے درس میں سب سے پہلی بات یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا بنایا ہے. انسانوں میں جوڑا جوڑا، جانداروں میں، جانوروں میں، حتیٰ کہ درختوں میں. وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، ہم نے تمہیں جوڑا جوڑا بنایا. تو یا تو چیز مذکر ہوتی ہے یا مؤنث ہوتی ہے. نر جسے مذکر کہتے ہیں اور مادہ اس کو مؤنث کہتے ہیں. تو لفظ، جو بھی الفاظ ہم بولتے ہیں، یا تو وہ مذکر ہوتے ہیں یا مؤنث ہوتے ہیں، اشیاء میں بھی، ناموں میں بھی.
جیسے آپ حضرات کے سامنے کرسی ہے، کرسی مؤنث ہے، پنکھا آپ کو نظر آ رہا ہے وہ مذکر ہے. تو یہ ایک مثال ہے کہ جتنی بھی اشیاء ہیں، بعض اشیاء کو اللہ نے مذکر بنایا ہے، بعض کو مؤنث بنایا ہے. اسی طرح ہم بھی بعض اشیاء کو مذکر استعمال کرتے ہیں، بعض کو مؤنث استعمال کرتے ہیں. تو ہم نے اشاروں کے ذریعے، اشاروں کا استعمال بھی کرنا ہے سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے. تو مذکر کا اشارہ کیا ہوگا؟ ہم اپنے کورس میں مذکر کا اشارہ کیا کریں گے؟ مذکر کے لیے ہم سیدھے ہاتھ کا استعمال کریں گے، اور مؤنث کے لیے ہم الٹے ہاتھ یعنی بائیں ہاتھ کا استعمال کریں گے. ظاہر سی بات ہے کہ مذکر نر زیادہ طاقتور ہوتا ہے، اور ہمارا دایاں ہاتھ وہ بھی زیادہ طاقتور ہوتا ہے. اس وجہ سے ہم دائیں ہاتھ کو مذکر کے لیے استعمال کریں گے، اور بایاں ہاتھ بنسبت دائیں ہاتھ کے کمزور ہوتا ہے، اور مادہ یعنی مؤنث بھی بنسبت مذکر کے کمزور ہوتی ہے، اس لیے ہم اس کے لیے بایاں ہاتھ استعمال کریں گے. تو مذکر کے لیے اشارہ ہمارا دائیں ہاتھ سے ہوگا، اور مؤنث کے لیے اشارہ ہمارے بائیں ہاتھ سے ہوگا. اسی طرح عربی زبان کے اندر اور دیگر زبانوں میں تھوڑا سا فرق ہے. عربی زبان کے اندر واحد ہے، یعنی ایک کے لیے واحد کا لفظ بولا جاتا ہے، دو کے لیے تثنیہ کا لفظ بولا جاتا ہے، دو سے جب زیادہ ہوتے ہیں تو اس کے لیے جمع کا لفظ بولا جاتا ہے. لیکن دیگر زبانوں میں ایک کے لیے واحد اور ایک سے زیادہ اس کو جمع کہتے ہیں. عربی زبان میں صرف فرق یہ ہے کہ دو کے لیے علیحدہ لفظ بولا جاتا ہے جسے تثنیہ کہتے ہیں، اور دیگر زبانوں میں دو کو بھی جمع ہی کہا جاتا ہے، یعنی ایک سے زیادہ جتنی بھی چیزیں ہوں گی اس کو جمع کہا جائے گا. تو واحد کے لیے ہم عربی سیکھ رہے ہیں تو ہم تینوں چیزوں کو بولیں گے. واحد کے لیے ہمارا اشارہ یہ ہوگا، ایک انگلی. تثنیہ کے لیے ہمارا اشارہ دو انگلیاں، اور جمع کے لیے ہمارا اشارہ یہ ہوگا، جمع کے لیے ہمارا اشارہ یہ ہوگا. دوبارہ سن لیجئے، واحد کے لیے اشارہ کوئی ایک چیز ہے، کسی ایک چیز کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، کسی ایک فرد کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے اشارہ یہ. کوئی دو چیزیں ہیں، دو افراد ہیں، ان کے متعلق ہم بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے اشارہ یوں. اور اگر تین چیز، دو سے زیادہ چیزیں ہیں یعنی جمع ہیں، یا زیادہ افراد ہیں جن کے بارے میں ہم گفتگو کر رہے ہیں، ہم بتا رہے ہیں، تو اس کے لیے اشارہ ہمارا یہ ہوگا. تو آپ کو دو چیزیں بتا دیں. پہلی چیز مذکر اور مؤنث. مذکر کے لیے ہمارا اشارہ دایاں ہاتھ، مؤنث کے لیے ہمارا اشارہ بایاں ہاتھ. اور عربی زبان میں اور دیگر زبانوں میں فرق ہے، عربی زبان میں تثنیہ کا لفظ اضافی بولا جاتا ہے، واحد کے بعد تثنیہ کا لفظ، اور تثنیہ کے بعد پھر جمع کا نمبر آتا ہے، یعنی دو سے جب زیادہ چیزیں ہوتی ہیں، تین ہوں، چار ہوں، پانچ، اسے جمع کہا جاتا ہے. تو واحد کے لیے ہمارا اشارہ یوں ہوگا، تثنیہ کے لیے ہمارا اشارہ یوں ہوگا، اور جمع کے لیے ہمارا اشارہ یوں ہوگا. اب تیسری بات آپ یہ سمجھ لیجئے کہ کوئی بھی لفظ بولا جاتا ہے یا کوئی بھی فعل کیا جاتا ہے، کام کیا جاتا ہے، اس کا تعلق زبانے کے ساتھ ہوتا ہے، اس کا تعلق زمانے کے ساتھ ہوتا ہے. یا تو ہم گزرے ہوئے زمانے کے متعلق بات کرتے ہیں، یا ہم موجودہ زمانے کے متعلق بات کرتے ہیں، یا پھر ہم آئندہ آنے والے زمانے کے متعلق بات کرتے ہیں، جسے ہم ماضی، حال اور مستقبل کہتے ہیں. انشاءاللہ اس کی تفصیل بعد میں آ جائے گی. اس کے علاوہ ایک بات یہ بھی آپ سمجھ لیجئے، ہم جب بھی گفتگو کرتے ہیں، یا تو ہم کسی
غائب کے لیے کرتے ہیں، یا تو ہم کسی غائب کے متعلق گفتگو کرتے ہیں، یا ہم کسی حاضر کے متعلق گفتگو کرتے ہیں، یا ہم اپنے متعلق بات کرتے ہیں. کیونکہ ہم نے اپنے کورس میں اشاروں کا استعمال کرنا ہے، قرآن مجید کو سمجھنا ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. اس کی افادیت اور اس کا فائدہ آپ خود محسوس کریں گے. ایک ایک اشارے سے ہمارے کئی کئی مسائل حل ہوں گے، کئی کئی الفاظ ہمیں آ جائیں گے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہماری گفتگو یا تو غائب کے متعلق ہوتی ہے، کسی غائب آدمی یا کسی غائب چیز کے متعلق، کہ فلاں گیا، وہ گیا، اس نے یہ کام کیا، یہ غائب کے متعلق بات. آپ نے یہ کیا، آپ فلاں جگہ تھے، یہ حاضر کے متعلق بات. میں نے یہ کیا، میں فلاں جگہ پہ تھا، یہ متکلم جسے کہتے ہیں. تو غائب کے لیے ہمارا اشارہ یہ ہوگا، غائب کے لیے ہم یوں ہی اشارہ کرتے ہیں نا، فلاں شخص، فلاں قوم، فلاں لوگ. اور حاضر کے لیے ہمارا اشارہ یوں ہی ہوتا ہے کہ آپ، آپ سب، آپ ایک، آپ دو، آپ سب. اور متکلم اپنے لیے یوں اشارہ کرتا ہے، میں یا ہم، میں یا ہم. تو آپ نے چار باتیں آج کے درس میں سمجھ لی. پہلی بات، مذکر اور مؤنث. مذکر نر کو اور مؤنث مادہ کو کہتے ہیں. مذکر کے لیے ہم دائیں ہاتھ کا اشارہ کریں گے، اور مؤنث کے لیے ہم بائیں ہاتھ کا اشارہ کریں گے. اور دوسری چیز، واحد، تثنیہ اور جمع. عربی زبان میں اور دیگر زبانوں میں یہ فرق ہے. عربی زبان میں واحد کے بعد تثنیہ کا لفظ بولا جاتا ہے، تثنیہ کے بعد پھر جمع کی باری آتی ہے، اور دیگر زبانوں میں واحد کے فوراً بعد ہی جمع آ جاتی ہے. تو واحد، تثنیہ اور جمع، واحد، تثنیہ اور جمع. اس کے بعد ہم نے آپ کو غائب، حاضر اور متکلم کا بتایا، کہ کسی غائب شخص، جو غیر موجود آدمی ہے یا غیر موجود چیز ہے، اس کے متعلق ہم بات کر رہے ہیں تو اشارہ یوں ہوگا، یوں. اور اگر حاضر چیز ہے یا حاضر ہے کوئی، اس کے لیے اشارہ یوں. اور اگر خود کہنے والا ہے تو اس کا اشارہ یوں. اور چوتھی چیز آپ کو یہ بتائی کہ زمانے کے اندر کوئی بھی فعل کیا جاتا ہے، کوئی بھی کام کیا جاتا ہے، وہ زمانے کے اندر ہوتا ہے. تو اگر گزرے ہوئے زمانے میں کام ہوا تو اس کو ہم ماضی کہتے ہیں، ماضی. اور اگر موجودہ زمانے میں کام ہوا اسے ہم حال کہتے ہیں. اور اگر آئندہ زمانے میں کام ہونا ہے یا آئندہ زمانے کے لیے بات کی جا رہی ہے تو اس کو ہم مستقبل کہتے ہیں. تو آج کے درس میں یہ چار چیزیں اور چار باتیں ہم نے سمجھ لی. اس کے بعد ہم آتے ہیں ضمائر منفصلہ کے بارے میں. سب سے پہلے ہم ضمائر منفصلہ پڑھیں گے. ضمائر منفصلہ کیا ہوتی ہیں؟ جس طرح ہم اردو زبان کے اندر بولتے ہیں، وہ، آپ، میں، ہم، تم، وہ سب، اسے ضمائر منفصلہ کہتے ہیں. یہ وہ ضمائر ہوتی ہیں، جسے انگلش میں پرونون کہتے ہیں، یہ وہ ضمائر ہوتی ہیں، وہ ضمیریں ہوتی ہیں جو قرآن مجید کے اندر استعمال ہوتی ہیں علیحدہ علیحدہ، یعنی لفظ کے ساتھ نہیں آتی، لفظ سے علیحدہ آتی ہیں، جدا ہو کر آتی ہیں، اس لیے ان کو ضمائر منفصلہ کہتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم مذکر کی ضمائر کا استعمال کریں گے، اس کے بعد پھر مؤنث کی طرف آئیں گے. تو جس طرح میں نے آپ حضرات کو بتایا، اب سب سے پہلے ہم ایک مرتبہ اس کی دہرائی کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ کو میں سمجھا بھی لوں گا. ضمیر منفصل مذکر کی، آپ کو میں نے بتایا تھا کہ مذکر کے لیے ہم دائیں ہاتھ کا اشارہ کریں گے،
واحد کے لیے یہ اشارہ ہوگا، تثنیہ کے لیے یہ، یعنی دو کا اشارہ، اور جمع کے لیے یوں، اس طرح. ابھی ہم ضمائر منفصلہ اشاروں کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں، آپ اس کو خوب سمجھ لیجئے. یہ دیکھیے، ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحن. اب دیکھیے، میں نے دایاں ہاتھ استعمال کیا ہے. اب یہ اشارہ میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ غائب کی طرف ہوتا ہے، یہ اشارہ غائب کی طرف ہوتا ہے، یہ حاضر کی طرف ہوتا ہے، یہ متکلم کی طرف ہوتا ہے. تو غائب کی طرف اشارہ میں نے کیا، کیا کہا؟ ہوا، وہ ایک مرد، یعنی غائب ہے. ہما، وہ دو مرد، یعنی غائب ہیں. ہم، وہ سب مرد، یعنی غائب ہیں. انت، آپ ایک مرد، آپ حاضر ہیں. انتما، آپ دو مرد، آپ حاضر ہیں. انتم، آپ سب مرد، آپ حاضر ہیں. انا، میں ایک، میں حاضر ہوں. نحنو، ہم سب موجود ہیں. تو میرا اشارہ بالکل اس کے مطابق ہے جو بات میں نے آپ کو بتائی. میرا اشارہ الفاظ کے بالکل مطابق ہے. ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحن. ایک مرتبہ دوبارہ سنیے. ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحن. اب اس کا میں ترجمہ آپ حضرات کے سامنے کر دیتا ہوں. وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد. آپ ایک مرد، آپ دو مرد، آپ سب مرد. میں ایک مرد، ہم سب مرد. الحمدللہ، آپ نے اس کو سمجھ لیا کہ دیکھیے، میرا دائیں ہاتھ سے اشارہ کر رہا ہوں، دائیں ہاتھ سے مراد مذکر کے لیے میں بات کر رہا ہوں، اور میں نے اس طرف اگر اشارہ کیا ہے تو یہ غائب کے لیے اشارہ ہیں. تین صیغے غائب کے ہیں، وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد. ہوا، ہما، ہم، یہ غائب کے ہیں، یہ غائب کے تین صیغے ہیں، اور تین صیغے اسی طرح حاضر کے ہیں. انت، انتما، انتم، اور دو صیغے متکلم کے ہیں. انا، نحنو، انا، نحنو. ہاں، تثنیہ کے لیے بھی نحنو ہی آئے گا، متکلم کے صیغوں میں تثنیہ کے لیے بھی نحنو ہی آئے گا. تو آج کے درس میں ہم نے یہ آٹھ ضمائر ہم نے سیکھی، آٹھ ضمیریں ہم نے سیکھی. آج کے درس میں ہم نے آٹھ ضمیریں سیکھی. یہ قرآن مجید میں تقریباً 3000 سے زیادہ مرتبہ استعمال ہوئی. تو آپ سب کو، آپ تمام حضرات کو مبارک ہو کہ آج کے درس میں آپ نے قرآن مجید کے 3000 الفاظ کا ترجمہ سیکھ لیا آپ نے. تو یہ کورس انتہائی آسان ہے. اس طرح ہم رفتہ رفتہ، آہستہ آہستہ چلتے جائیں گے، اور اس کی انشاءاللہ میں اگلے درس کے سے پہلے جو ہے درمیان میں اس کی مشق کراؤں گا. اس کو آپ ضرور سمجھ لیجئے گا، اس مشق کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اسی طرح آپ سے یہ بھی ایک درخواست ہے کہ جس طرح آپ میرے درس کو سن رہے ہیں، اس کو آپ اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی سنیے، اور جس طرح میں مشق کرا رہا ہوں اسی طرح کیجئے. اللہ نے چاہا تو آپ قرآن مجید کا ترجمہ سیکھ لیں گے، پھر آپ کو عبادت کا بھی مزہ آئے گا، آپ کو قرآن پڑھنے کا بھی مزہ آئے گا، اور اس کی دعوت کا بھی مزہ آئے گا. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مزید سیکھنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اگلے سبق میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.